السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. صدق الله العظيم. محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، اس آیت کے ذیل میں قرآن مجید کی بازور آیات کے حوالے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چند ارشادات کے پیش نظر جس مضمون اور موضوع پر گفتگو ہو رہی تھی وہ شخصیت تھی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی. مسلسل چار جمعوں سے آپ کی خدمت میں حضرت نعمان بن ثابت رحمہ اللہ کے بارے میں ان کے افکار، اعمال، احوال اور کچھ خصوصیات کا تذکرہ کیا جا رہا تھا. آج چوتھے خطبے میں بھی جو اس موضوع کا آخری خطبہ ہوگا، چند باتیں گوش گزار کر کے بات مکمل کر دیتے ہیں. اگرچہ وہ شخصیت ایسی ہے کہ ایک مہینہ نہیں آپ چار مہینے بھی بیان کر سکتے ہیں، اور بہت سے وہ ساتھی اور احباب ہیں جو تاریخ اور سیرت سے واقف ہیں اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت کے بارے میں وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ انہوں نے اموی، بنو امیہ اموی دور کے خلفاء کو بھی پایا ہے اور عباسی دور کے خلفاء کو بھی انہوں نے دیکھا ہے. دو عظیم دور ان کے سامنے آئے ہیں، تاریخ دان حضرات اور بالخصوص کوفے، عراق اور بغداد کی تاریخ اور جغرافیائی حیثیت کو سمجھنے والے احباب ان تفصیلات سے خوب اچھی طرح واقف ہیں. ہم تو اس سیاق کو سب آپ کو بھی نہیں پیش کر سکتے، اور اس موقع اور محل کی سیاسی صورتحال کا تذکرہ بھی نہیں کر سکتے، اور ان تمام مواقع کا تذکرہ کرنا وہ میرے بس کی، ہمارے بس کی بات نہیں ہے. البتہ آپ کے سامنے یہ ذکر کیا گیا کہ ان کی شخصیت کیسی رہی، ان کی فکر کیسی تھی، ان کی طبیعت کیسی تھی، ان کا مزاج کیسا تھا، وہ کس سن کے تھے اور کوفے اور بغداد میں ان کی علمی خدمات کیا رہی، عبادات کا ذوق ان کا کیسا تھا، قرآن مجید کی تلاوت سے کیسا لگاؤ تھا، عبادات میں اور دعاؤں میں کس طرح مشغولیت تھی، اور خاص طور پر عہدوں اور مناصب سے دوری اختیار کی، انتہائی حکمت عملی اختیار کر کے وہ تمام حالات ہیں. کچھ کچھ اشارے آپ کی خدمت میں رکھے گئے. آج ہم آپ کی خدمت میں شخصیت اور ہستی کے بارے میں چند باتیں اور عرض کر کے اس موضوع کو کہیں آپ اکتا نہ جائیں چھوڑے دیتے ہیں، لیکن ضروری بات عرض کیے دیتے ہیں. ایک بات اس میں سے یہ ہے کہ اللہ جل جلالہ نے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اندر شروع ہی سے کچھ ایسے احساسات عطا فرمائے تھے کہ جہاں کوئی ہلکے پھلکے پیمانے پر کسی بڑی حقیقت کی طرف اس نے توجہ دے دی، بس وہ امام صاحب کے دل و دماغ میں مرتسم ہو جاتی. مکے جی بازار میں چل رہے تھے ایک مقام پر، کسی غالباً امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جی یا اس وقت کے کوئی اور، انہوں نے اس ہونہار اور انتہائی سمجھدار شخص کو دیکھا، دیکھتے ہی
یہ پرکھنے لگے کہ کوئی خصوصی خصوصیات رکھنے والا نوجوان معلوم ہوتا ہے. ان سے پوچھا کہ آپ کیا کرتے ہیں, آپ نے اپنی کچھ تجارتی مصروفیت بتلائی, تو انہوں نے علم کی طرف توجہ دلائی, تو بس وہ بات ان کے دل میں اتنا گھر کر گئی کہ وہ اتنا جہاں آپ ظاہر میں تجارت کے اعتبار سے مالا مال تھے, اللہ نے ظاہری اور باطنی علوم کے اندر بھی ان کو بہت زیادہ مالا مال فرما دیا. اور ایسا نہیں تھا کہ بہت بڑے تھے تو بہت بڑی بات ہی سے تاثر سن لیتے تھے, نہیں. ایسا ہوتا ہے کہ جتنے بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ چھوٹی چھوٹی سی بات کا بھی اثر لیتے ہیں. یہ عبرت کی بات ہو, نصیحت کی بات ہو, آبادی خیر خواہی کی بات ہو, عاطف غیبی کی بات ہو, تو کہتے ہیں کہ بھائی کہیں میرے ہی لیے ہدایت کی کوئی بات ہوگی. ایک مرتبہ باہر جا رہے تھے, ایک بچہ چھوٹا سا پانی کیچڑ میں کھیل رہا تھا. امام صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس بچے سے کہا کہ بچے پھسل جاؤ گے, گر جاؤ گے, ہاتھ پاؤں ٹوٹ جائیں گے. ہاں دیکھو پھسل جاؤ گے, کیچڑ میں گر جاؤ گے, ہاتھ پیر ٹوٹ جائیں گے. تو فرما جی, تو اس بچہ, وہ بچہ بھی بڑا عجیب تھا, اس نے کہا کہ حضرت میں گرا تو انفرادی نقصان ہے اور اگر آپ گر گئے تو امت کا نقصان ہے. اسی لیے وہاں سے جملہ چلا سقوط العالم سقوط العالم. اگر عالم پھسلا تو بس جیسے ہی اس بچے کی وہ بات کانوں میں پڑی, ہر ایک فقیہ سے, شیخ سے, مجتہد سے, امام سے, وقت کے فقیہ سے, عابد و زاہد سے, اور بڑے بڑے ائمہ اور مشائخ سے, بالکل صوفیہ اور مشائخ سے کہا کرتے, ایک ایک بات کو پرکھتے رہنا, بولتے رہنا, بتاتے رہنا, سمجھتے سمجھاتے رہنا, تحقیق کرنا. دیکھو چھوٹی سے چھوٹی بات پر بھی, اسی لیے اس دور میں بہت سے ایسے جزئیات پر بھی غور و فکر کیا گیا جو اس وقت جزئیات موجود نہیں تھے. تفصیلات میں مجھے جانا نہیں ہے, چند منٹ سے آپ کی گفتگو ہے. ایک یہ ہے کہ آپ کے اندر عبرت پذیری کا ایک خاص مزاج تھا, طور و نثر قبول فرما دیتے کہ ہاں بھائی میرے اندر اس احتیاط کو ملحوظ رکھنا چاہیے کہ اگر یہ بچہ پھسلا گرا تو اس کا انفرادی نقصان ہوا اور وقتی نقصان ہوا, اور اگر ہم جیسے لوگ بھٹکے تو بہت زیادہ بھٹک جاتے ہیں, اور بہکے تو بہت زیادہ بہک جاتے ہیں, اور نقصان ہوا تو پوری قوم کا نقصان ہو جاتا ہے. اسی لیے جو امام ہوتے ہیں, کیا مطلب ہوتا ہے امام کو آگے کیوں رکھا جاتا ہے؟ امام کے آگے ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جتنے مقتدی پیچھے ہیں, باعتبار فکر باعتبار عمل امام کو دو قدم آگے ہی رہنا چاہیے. یہ مطلب ہوتا ہے امامت کا. مطلب یہ ہے کہ وہ معابد ہوں گے, زاہد ہوں گے, فقیہ ہوں گے, شیخ ہوں گے, علم اور عمل کے حاملین ہوں گے, ذاکرین ہوں گے, مفکرین ہوں گے, محدثین ہوں گے, تو امام کا بڑا رتبہ رہتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ امام کو خاص اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ مجھے تو اور دو قدم آگے بڑھ کر قوم کی خدمت گزاری کرنا چاہیے اور علم اور عمل میں پختہ رہنا چاہیے. غرض یہ ایک ذیلی بات تھی, لیکن تمہیدی اعتبار میں آپ اس موضوع سے قریب ہو گئے ہیں جو گزشتہ پیوست اور اس سے پہلے والے جمعہ میں جس کا آخری حصہ, ضروری حصہ آپ کی خدمت میں آج پیش کر رہے ہیں, وہ ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی صورتحال. ایک مرتبہ ایک زائر بیت اللہ نے حج بیت اللہ کے لیے جانے والے ایک شخص نے حضرت کے پاس آ کے کہا کہ حضرت میں بیت اللہ کی زیارت کو جا رہا ہوں, اور آپ جیسے لوگوں سے ہم نے یہ بات سنی ہے کہ بیت اللہ پر پہلی نظر جب پڑتی ہے تو اس وقت جو بھی دعا کرے وہ قبول ہوتی ہے, جو بھی دعا کرے وہ قبول ہوتی ہے. تو آپ یہ بتائیے کہ میں اب جا رہا ہوں حج بیت اللہ کے لیے, آپ جب میری نظر بیت اللہ پر پڑے تو کیا دعا مانگوں؟ تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے کہا
کہ جب تم بیت اللہ کے اوپر تمہاری نظر پڑے بھی آئیں یعن تدع اللہ سبحانہ وتعالی ان مشاہدت البیت، جب بیت اللہ کا تم مشاہدہ کرو شہودی طور پر وہ تمہاری آنکھوں کے سامنے رہے، تو پھر یاد رکھنا اس بات کی دعا کرو بھی آئیں استجابتی دعائی کا، تم اس بات کی دعا کرو کہ تمہاری دعا قبول ہو جائے، تمہاری ہر دعا قبول ہو. اگر ایسا ہوگا وَإِذَا كَانَ كَذَلِكَ، اور جب ایسا ہوگا سارا مستجاب للدعوات، زندگی بھر جب تم مستجاب الدعوات رہو گے. کیسی لطیف بات بتائی، اور کہا کہ وہاں جانے کے بعد یہ دعا کرو کہ اے اللہ میری ہر دعا قبول کر لے جب بھی میں کروں. کتنا آسان ہے بھائی مسئلہ. اب ہم کہاں سے ڈھونڈ کے لائیں گے. اب تو لوگ جاتے ہیں پہلی بار پتہ نہیں کتنی لسٹیں ہوتی ہیں، اور باضابطہ پرچیاں ہوتی ہیں، کتاب ہوتی ہے، کاپی ہوتی ہے، یہاں سے لے کر وہاں تک دعاؤں کی ایک فہرست ہوتی ہے کہ بھائی جب تک کہ بیت اللہ کو دیکھتے رہو، دعا کرتے رہو، دعا کرتے رہو، دعا قبول ہوگی. سادہ طریقہ بتایا امام اعظم نے رحمت اللہ علیہ، انہوں نے کہا کہ یہی دعا کر لو کہ اللہ اس کے بعد میری ہر دعا قبول کر لے. ہاں مگر میرے دوستو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت ہی ہوتی ہے، کسی کو یاد آتی کسی کو یاد نہیں آتی. ہم جیسے ہوں اور وہاں جائیں اور ہم مستجاب الدعوات ہونے کی دعا کریں، اور جب گھر آ گئے جی بچوں سے کوئی لغزش ہو گئی، بھائی سے کوئی لغزش ہو گئی، بہن سے کوئی لغزش ہو گئی، اور ہماری زبان سے نکلا تیرا مردہ نکل گیا سمجھو پھر آپ سمجھے. ادھر سے آئے بد دعا دے دیے، ادھر سے آئے بد دعا دے دیے، ادھر سے آئے بد دعا دے دیے، ادھر سے آئے بد دعا دے دیے. مستجاب الدعوات ہونے کی بڑی خواہش، پورا کنبہ مٹانے کو تیار. میرے دوستو اللہ تعالیٰ کی بڑی حکمت بالغ ہوتی ہے. تو عرض یہ کر رہے تھے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خود بھی مستجاب الدعوات تھے، اور وہ دعائیں فرمایا کرتے تھے، خصوصیات کے بڑے حامل تھے. خان بات یہ ہے کہ میرے دوست بڑی عجیب بات لکھی ہے. ایک مرتبہ ضحاک خارجی ایک باطل فرقے تھے، مذاہب باطلہ میں سے خارجی فرقے کا ایک شخص ضحاک، یہ حاکم بھی بن گیا تھا. وہ کیا کیا، اس نے ایک مرتبہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ کے پاس تلوار لے کر آ گیا اور کہنے لگا کہ میں اس تلوار سے تمہارا سر تمہارے جسم سے تن سے جدا کرنا چاہتا ہوں. بولے کیوں؟ آپ نے پوچھا کہ کیوں؟ وہ کوئی فسفسے نہیں تھے ہمارے جیسے، ڈرتے بھاگتے پھدکتے جی ایسا نہیں تھا، چھپتے چھپاتے ویسا نہیں. انہوں نے کہا کہ کیوں، بڑے جری تھے. تو اس نے یہ بات کہی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے سالسی مانگ لی تھی ان کے بارے میں، حالانکہ حضرت علی حق پر تھے تو کسی کو سالس بنانے کی ضرورت کیا پڑی. لہذا تم یہ کہتے ہو کہ سالس، تمہارا خیال یہی ہے، تمہارا عقیدہ یہ ہے، مسلک یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے سالسی کی پالیسی اختیار فرمائی، سالسی تسلیم کر لی. اگر حق پر تھے تو سالس بنانے کی ضرورت کیا ہے، ہم تم کو ختم کر دیتے، تم اس بات کے قائل ہو. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اگر تمہارا مقصد گردن مارنا ہے تو حاضر ہوں، اور اگر حق بات جاننا ہے تو بتا سکتا ہوں، اگر حق بات سمجھنا چاہتے ہیں تو بتاؤں گا، اور اگر تمہارا منشا میری گردن ہی مارنا ہے تو پھر حاضر ہوں. اس نے کہا کہ نہیں آپ کی گردن مارنا مقصود نہیں ہے، ہم تو حق بات کو چاہتے ہیں، بتائیے کیا بات ہے، میں بھی بحث کروں گا، مناظرہ کروں گا، بحث کروں گا، تحقیق کروں گا، ریسرچ کروں گا. جی
اگر بات معلوم ہو گئی تو پھر میں بھی تسلیم کر لوں گا. امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کی تلوار بازو رکھیے. رکھا. آپ نے یہ بات کہی دیکھو بھائی اب میں اور آپ مناظرہ کرنے والے ہیں, بحث ہوگی میری تمہاری بحث ہوگی. بولے بالکل ہوگی. ہاں خوب زور سے ہوگی, بالکل ہوگی. مذاکرہ ہوں گا, بالکل ہوں گا. مباحثہ ہوں گا, بالکل ہوں گا. مناظرہ جی میں بھی بات کروں گا, تم بھی بات کرو گے. بولے جی ہاں میں سوال کروں گا, تم جواب دیں گے, تم سوال کریں گے, میں جواب دوں گا. بالکل. امام صاحب نے کہا کہ اچھا دیکھو میری بات بڑھتی رہی, آپ سنتے رہے اور آپ اپنی بات کرتے رہے, میں آپ کی بات سنتا رہا, یہاں تک کہ بحث میں گفتگو میں شدت آ گئی. میں اپنی دلیلیں دیتا رہا, تم اپنی دلیلیں دیتے رہو, تو پھر آخر میں نتیجہ کیا ہوگا؟ میری بات بھی وہی چلتی رہے, تمہاری بات بھی چلتی رہے, دونوں کے مذاکرے میں شدت آ گئی. میں اپنی بات پر اڑا رہا, تم اپنی بات پر اڑے رہے, تو کیا کرو گے؟ اس نے کہا کہ یہ ہمارا آدمی ہے, خاندان کا, قبیلے کا بڑا ہے, ذمہ دار ہے, فنا ہے, چنا ہے, اس کو ہم جج بنا لیں گے, منصف بنا لیں گے. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے کہا کہ مناظرہ ختم. حضرت علی نے بھی یہی کیا تھا. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے کہا کہ میری تیری بحث ختم. حضرت علی نے بھی یہی کیا تھا. حضرت علی اپنے دلائل حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی دلائل دیتے رہے, یہ اپنی شدت پر, وہ اپنی شدت پر, یہ اپنی تیزی پر, وہ اپنی تیزی پر, یہ اپنی بات بتا رہے, وہ اپنی بات بتا رہے ہیں. جب کہیں ٹکاؤ نظر نہیں آ رہا تھا تو جی طرف ہے نے یہ کیا کہ سالسی کی پالیسی تسلیم کر لی. صاحب نے کہا کہ آپ کی بات سمجھ میں آ گئی, توبہ کرنا ہو, توبہ کر لی. تم بخود ہو کے رہ گیا, سانس لینے کو بھی ہمت نہیں تھی. اس کے بعد جی نیام میں تلوار رگھ لیا, چلتا پھرتا بنا. ایک مرتبہ خارجی ایک فرقہ تھا جی, وہ لمبے چوڑے مسائل ہیں, مجھے ان تمام میں جانا نہیں ہے, لیکن ایک بات اہم بات یہ ہے کہ ایک باطل فرقہ تھا, وہ خارجی کہلاتے تھے. یہ خارجی, یہ رافضی اور یہ شیعہ اور یہ اور وہ, سب ایک ہی قسم کے ہیں. تو فرق باطلہ کہلاتے ہیں, فرق غاللہ مدلہ, خود بھی گمراہ, ہم تو ڈوبیں گے سر, ہم تم کو بھی لے ڈوبیں گے. وہ تھے 70 خارجی آئے. کتنے؟ 70 خارجی لوگوں کا فرق فرقے باطلہ کی ٹولیوں کے لوگ آئے, تلواریں. اور وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ تم گناہ کبیرہ کے مرتکب کو کافر نہیں کہتے, اسی لیے ہم تمہاری گردن ناپنے آئے ہیں. کیا بول رہے ہیں؟ ہم تمہاری گردن ناپنے آئے ہیں, تم گناہ کبیرہ کے مرتکب کو کافر نہیں کہتے. وہ لوگ کافر ہونے کے قائل تھے. یہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا کافر ہے, یہ بولنا چاہتے تھے وہ لوگ. امام صاحب کہنے لگے کہ نہیں ویسا نہیں. ان لوگوں نے کہا کہ آپ کو قتل کر دیں گے. آپ نے کہا کہ نہیں. انہوں نے کہا کہ برابر قتل کریں گے. بولے کیوں, کیا فائدہ ہے تم کو؟ تو کہنے لگے کہ تم جیسے کمینوں کو قتل کر دینا جہاں فی سبیل اللہ میں 70 دفعہ شرکت سے افضل ہے. دیکھ رہے ہیں آپ, جہاد 70 مرتبہ جہاد میں شرکت سے زیادہ بدتر ہے. شرکت سے زیادہ جتنا ثواب ملتا ہے, اس سے زیادہ ثواب ملتا ہے کہ تم جیسے لوگوں کو زمین کے اوپر تم جیسے لوگوں کو پاک کر دیں. امام صاحب رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ بھائی دیکھو بہت جی, آپ لوگ مارنے کے خیال سے آئے ہیں یا تحقیق کے ارادے سے آئے ہیں؟ اگر مارنے کے ارادے سے آئے ہیں تو غریب حاضر ہے, اور اگر تحقیق کے ارادے سے آئے ہیں تو ایک 5 منٹ گفتگو کا موقع دیے. بولے ٹھیک ہے. آپ نے کہا ان لوگوں نے سارے ترجیح مینوں میں تلواریں رکھ لیں. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ بھائی دیکھو اب تمہارا جو سوال ہے وہ کرو. ان لوگوں نے یہ بات کہی کہ باہر 2 جنازے پڑے ہوئے, ایک جنازہ مرد کا ہے, ایک
ایک جنازہ عورت کا ہے, ایک جنازہ مرد کا, ایک جنازہ عورت کا. جو میت مرد ہے اس کا جو انتقال ہوا وہ مرنے سے پہلے اس نے شراب پی, اور شراب ہی کی بدمستی میں ابھی اور سرمستیوں میں اس کا انتقال ہو گیا. تو شراب پینا گناہ کبیرہ ہے, شراب پینا گناہ کبیرہ ہے, اسی پر اس کی موت وقت ہو گئی. اب کیا کرنا چاہیے؟ اور آپ کہتے ہیں کہ وہ کافر نہیں. وہ جو عورت تھی اس عورت کے بارے میں کہا کہ وہ عورت جو مری وہ حمل سے تھی, اور حمل کی انتہائی دقتوں اور دشواریوں کے پیش نظر اس نے خودکشی کر کے اپنی آنکھ کو مار ڈالا ہے. یہ خودکشی بھی حرام ہے. تو وہ شراب پی کر ایک حرام کا ارتکاب کیا گناہ کبیرہ کا, اور وہ جی خودکشی کر کے اس نے گناہ کبیرہ کا ارتکاب کیا ہے. آج کیا بات کہی؟ اب ہوا یہ کہ امام صاحب رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ اچھا اور کچھ کہا کہ نہیں, آپ اس بارے میں کچھ بتائیں. میرے دوست عجیب بات پوچھی امام صاحب رحمت اللہ علیہ نے, یہ بات غور سے توجہ سے سنو ورنہ پلے نہیں پڑے گی. یوں پوچھا کہ جن دو جنازوں کے بارے میں آپ لوگ بات کر رہے ہیں یہ بتاؤ وہ میت وہ اموات جو ہے کیا وہ یہودی تھی, کیا وہ لوگ یہودی تھے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں بالکل نہیں بالکل نہیں. امام صاحب نے کہا کہ اچھا یہ بتاؤ وہ لوگ جی جو مرے ہیں وہ نصرانی تھے؟ جی حضرت عیسیٰ کے ماننے والے مگر غلط رویش پر چل کر گمراہ ہو گئے, نصرانی تھے؟ نہیں نہیں بالکل نہیں. تو امام صاحب رحمت اللہ نے کہا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ کیا وہ لوگ آج کے پجاری یعنی مجوسی تھے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں بالکل نہیں. بولے یہودی؟ بولے نہیں تھے. مجوسی تھے؟ نہیں تھے. نصرانی تھے؟ تو نہیں تھے. تو آپ نے پوچھا کہ پھر ان کا شمار کون سی ملت میں سے ہوتا تھا؟ ان لوگوں نے کہا کہ ملت اسلامیہ میں سے. تو آپ نے پوچھا کہ ملت اسلامیہ میں اسلام کا کلمہ کیا ہے؟ کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. تاکہ یہ کلمے کے وہ قائل تھے وہ لوگ؟ تو ہاں ہاں وہ کلمے کے وہ قائل تھے. اچھا یہ بتاؤ یہ جو کلمہ ہے لا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ, جس کلمے کا تذکرہ ان دو جملوں میں ہے جن کا ان لوگوں کا جو اس کلمے سے تعلق تھا, یہ کلمہ اس ایمان کا کون سا جز تھا؟ پاؤ تھا, آدھا تھا, کون تھا, ایک تھا, جز تھا, کل تھا؟ انہوں نے کہا کہ یہ پاؤ آدھا کون کیا ہے؟ جی پورا پورا تھا پورا. تو میں تم ہی کہتے ہو ملت اسلامیہ سے تھے, تم ہی کہتے ہو کلمہ شہادتیں پڑھتے تھے, تم ہی کہتے تھے مسلمان تھے, اور تم ہی کہہ رہے ہو کلمہ شہادتیں پڑھتے تھے, اور تم ہی پوچھ رہے ہو کہ ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ سارے میانوں میں تلوار. اس کے بعد ان لوگوں نے جی خاموش ہو گئے, انگشت بدندان ہو کر آپ کے جواب کے بارے میں مطمئن ہو گئے. اس کے بعد کہا اچھا کم سے کم یہ بتاؤں کہ وہ لوگ جنتی تھے کہ جہنمی, جنتی ہے یا جہنمی؟ آپ نے کہا کہ جی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تھی ومن تبعنی فإنه مني ومن نصانی فإنك غفور رحیم, اگر میری پیروی کرنے والے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے ہیں جی, یہ اور اگر نافرمان دے تو پروردگار عالم بڑے بخشنے والے مہربان بھی ہیں, جو چاہے فیصلہ فرمائیں. اس طریقے سے انہوں نے کہا کہ وہ آخرت کا معاملہ تو وہ تو اللہ کے حوالے, فیصلے کا مسئلہ وہ تو اللہ کے ہاتھ میں, انصاف کی کرسی تو وہاں پر لگے گی, عدالت وہاں پر ہوگی. تو میرے دوستو اس طریقے سے وہ سارے کے سارے جتنے لوگ تھے اپنی تلواریں میان میں رکھ کے مقابلہ مناظرہ ختم کر کے سب کے سب چلتے بن پڑے.
بلکہ نہ صرف چلتے بن پڑے بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے غلام ہیں. جس مسئلے کو جس آسانی کے ساتھ آپ نے سمجھایا ہے اور مسئلے کو جس خوبی کے ساتھ آپ نے نمٹایا ہے اور کلمہ شہادت اور ایمان کے تعلق سے ہم جن اجزاء کے جن کھوج میں لگے ہوئے تھے اس کے بارے میں آپ کی بات ہماری کو سمجھ میں آ گئی ہے. میرے دوست ایک عجیب اور ایک بات عرض کرنا ہے. امام صاحب رحمت اللہ یہ خاص بات ہے یہ مدینہ منورہ میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ یہ لے گئے ہیں وہ دور جو ہے مناظروں کا دور رہا ہے. بہت زیادہ بحث تمہیز مذاکرات مجادلات آپس میں جی وقت سے بھگوئیاں مسائل تل کرے کچھ سرگوشیاں کچھ یہ اور کچھ وہ اس طرح کے حالات رہے اور مناظروں کا دور بھی کہلاتا تھا. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مدینہ منورہ پہنچے بہت سارے لوگ ادھر سے تھوڑے ادھر سے تھوڑے ادھر سے تھوڑے آ گئے پورا گروپ آیا جی. کوئی چون چون کر رہا ہے کوئی چاچا کر رہا ہے کوئی چیز چین کر رہا ہے ہاں پوچھنا ہے مذاکرہ کرنا ہے بحث کرنا ہے یہ ہے وہ ہے جی. لوگ آئے ہمیں آپ سے کچھ پوچھنا ہے. بولے پوچھیے دیکھو بیٹے ذرا سا آواز نہیں آ رہی. ایک بات پوچھنا ہے اور ایک وہ پوچھنا وہ بات یہ ہے کہ یہ امام کے بیچ قرات کا مسئلہ کیا ہے قرات خلف الامام کا مسئلہ کیا ہے. یا اہل حدیث بہت اٹھاتے ہیں خالی پیلے اس کو غیر مقلدین پریشان کرنے کی کوشش کرتے ہیں جی. کچھ اثر یہ کچھ محمدی کچھ سلفی لوگ بھی پریشان کرنے کے در پہ رہے تھے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ بھائی ارے یہ سارے تم سارے آئے اب یہ جی یہ ہنگامی پوزیشن میں بھائی ایسا کرو تم اتنے زیادہ لوگ ہو بحث کرنا ہے نا آپ لوگوں کو. بولے ہاں مناظرہ کرنا ہے نا. بولے جی ہاں مناظرہ کرنا ہے جی ہاں. تو بھائی ٹھیک ایسا کرو تم لوگ اپنے میں سے کس جو سب سے زیادہ معتمد لے ہو اس کو منتخب کر لو جو سب سے زیادہ معتمد لے ہو اس کو منتخب کر لو. علم والا ہونا فضل والا ہونا فضیلت والا ہونا اچھائیوں والا ہونا آپ کو اس پر اعتماد ہونا آپ پورا پورا آپ لوگوں کو بھروسہ ہونا اس طریقے کا آدمی متعین کر لو منتخب کر لو. دوسرے معنوں میں یوں کہا ایسا کرو بھائی یہ یوں لوگ اگر اس طریقے سے بحث کرو گے خالی پیلی جی بات چیت کرتے رہو گے جی چیچی پی پی کرتے رہو گے تو کچھ مسائل حل نہیں ہوں گے. بہتر بات یہ ہے کہ نمائندہ بنا لو. تو ان لوگوں نے کہا کہ بالکل بالکل اس میں کیا بات ہے. ایک آدمی کو ان لوگوں میں سے ایک ذمہ دار کو ان لوگوں نے کہا کہ یہ ہمارے نمائندہ یہ ہمارے بڑے یہ ہمارے سرپرست یہ ہمارے عالم یہ ہمارے فاضل یہ ہمارے ذمہ دار. آپ نے کہا کہ بھائی ان کو آپ نمائندہ بنا لیے ہیں میں ان سے مناظرہ کروں گا. دیکھو بھائی ان کی کامیابی آپ لوگوں کی کامیابی اور ان کا ہارنا تم لوگوں کا ہارنا. تو بالکل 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 دیکھو اچھا یار کو ان کی کامیابی ان کی تمہاری کامیابی ان کا ناکام ہونا تمہارا ناکام ہونا ان کا ہارنا تمہارا ہارنا. جی ہاں بالکل ہم لوگ ان کو نمائندہ بنا چکے. کہا کہ اچھا ٹھیک ہے جن صاحب کو نمائندہ بنایا گیا ہے وہ سامنے آ جائیں. جب وہ نمائندے سامنے آ گئے تو آپ نے فرمایا کہ مناظرہ شروع ہو کر ختم ہو گیا. مناظرہ شروع ہو کے ختم ہو گیا. ارے وہ کیا جیسے تم لوگ نمائندہ بنائے ہیں ہم بھی امام کو نمائندہ بناتے ہیں کیا بے وقوف سمجھ رہے ہیں کیا نہ اتنی سی بات نہیں سمجھ رہے آج. قرات الامام قرات اللہ امام کی قرآت مقتدی کی قرآت امام کی تکبیر مقتدی کی تکبیر امام کی قرآت مقتدیوں کی قرآت ہے. قرآت خلف الامام کا مطلب وہ ہمارا نمائندہ ہے بس. بھائی کوئی کوئی بول رہا ہے کوئی کوئی بول رہا ہے بس سبحان ربی العظیم میں اشتراک رہے جی
دعائیں پڑھتے رہو، رکو کرے تو رکو کرو، یا قومہ کرے تو قومہ کرو، سجدہ کرے تو سجدہ کرو، یہ اور وہ قرات کر رہا ہے تو خاموشی سے سنتے رہو، بات ہو گئی. سورہ فاتحہ پیچھے پڑھنے کا مسئلہ ہے تو آپ اکیلے ہیں، انفرادی ہیں، منفرد ہیں، مفرد ہیں، منفرد ہیں، اکیلے ہیں، یا فرض کے علاوہ اور نمازیں ادا کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کو سورہ فاتحہ پڑھ لینے کا مسئلہ ہے. تو مسئلہ بالکل آسان ہے. جیسے ایک شخص کا اپنا نمائندہ بناتے ہیں، ایسے ہی امت اپنے امام کو اپنا نمائندہ تصور کرتی ہے، اس لیے اس کی قرآت سارے مقتدیوں کی قرآت کہلاتی ہے. اسی لیے بہت زیادہ الجھن اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہم لوگ اہل سنت والجماعت ہیں اور مقلد ہیں. اہل سنت والجماعت کے دائرے سے نہیں نکلنا. ہاں، چاروں کو حق سمجھ کر ایک پر جمے رہنا. اگر حالات ناگزیر ہو جائیں، جزئیات میں کچھ غیر معمولی جی فرق پڑ جائے، حالات کی نامساعدت کی وجہ سے علماء کو بعض مسائل میں سوچ بچار کرنا پڑے، تو وقت کے مفتیوں سے ان جزئیات کے بارے میں رجوع کیا جائے گا، ورنہ ایک مسلک پر جمع رہا جائے گا. چاروں مسلک کو حق سمجھ کر ایک مسلک پر جمے رہنا، یہ اہل سنت الجماعت کی سادہ تعریف ہے. امام جی حکیم الاسلام قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ اہل سنت والجماعت کا مفہوم یوں بیان فرمایا ہے. فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ما انا علیہ واصحابی، وہ راستہ، وہ اصول، وہ ضابطہ، وہ قاعدہ اور وہ قانون جس پر میں ہوں، واصحابی اور میرے صحابہ، یوں فرمایا. اس کی وضاحت کرتے ہوئے کہ ایک ہے اصول، دوسرے ہیں اشخاص. ایک ہے اصول، دوسرے ہے شخصیت. ہاں، صرف اصول پر نظر رکھ کر اشخاص کو فراموش نہیں کیا جا سکتا، صرف اشخاص پر نظر رکھ کر اصول کو فراموش نہیں کیا جا سکتا. اسی لیے اہل سنت والجماعت کی تعریف میں یہ بات آپ کی گرہ میں بات بن جانے کے لیے یہ بات ذہن نشین رکھنا چاہیے. یاد رہے یہ بات کہ اصول جمع شخصیت اہل سنت والجماعت کے دائرے کی بات ہے. یہی بات مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معارف القرآن میں سورہ فاتحہ کی تفسیر میں بیان فرمائی ہے اور کہا اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. ہدایت کا راستہ، صراط مستقیم سیدھا راستہ، اصول کی بات، ضابطے کی بات، قاعدے کی بات، قانون کی بات. لیکن اب آگے فرمایا کسی کتاب کا حوالہ نہیں دیا، کسی روایت کا حوالہ نہیں دیا، بلکہ افراد کا حوالہ ہے. صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا، اے اللہ جن پر آپ نے انعام فرمایا ہو. تو ضابطہ جمع شخصیت ان استعمال کیسا کریں گے؟ اصول اور ضابطے کے ذریعے سے، قرآن و حدیث کے ذریعے سے، قرآن و سنت کے ذریعے سے، اجماع امت کے ذریعے سے، قیاس فقہا کے ذریعے سے جی کیا کریں گے؟ کتاب و سنت کو سمجھا جائے گا. جی افراد کے ذریعے سے کتاب و سنت کو سمجھا جائے گا اور کتاب و سنت کے ذریعے سے افراد کو پرکھا جائے گا. یہ ہے طریقہ، راہ اوسط ہے صراط مستقیم. تو میرے دوستو، آخری بات عرض کر کے یہ سنتوں کا وقت دینا ہے. یہ بات علامہ زاہد گوسری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک رسالہ لکھا ہے جی، التحقق فی مسئلۃ التوسل کے نام سے، التقبل جی، التحقق التقبل فی مسئلۃ التوسل کے بارے میں ایک بات لکھی ہے کہ امام حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو جب کوئی صورتحال ناگفتہ بہ پیش آ جاتی اور شدید حاجت درپیش ہوتی تو آپ دو رکعت ادا فرماتے اور حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کی زیارت فرماتے، وہاں ایصال ثواب کرتے، مغفرت کی دعا کرنے کے بعد اجی یسأل اللہ الحاجہ عندہ، اللہ پاک سے اپنی حاجت مانگتے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ دیکھو بھائی، فرض اور واجب مسئلہ نہیں ہے، استحبابی دائرے کی بات ہے.
لیکن اتنا تو معلوم ہوتا ہے کہ علماء میں سے ائمہ کرام نے ایک دوسرے کا کتنا زیادہ پاس اور لحاظ رکھا ہے. بس اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل خیر کی توفیق عطا کرے اس بات کے ساتھ کہ آپ حضرات یہاں پر کچھ حضرات مدرسے تو پران کے مدرسے والے آئے ہوئے ہیں, اس کا خاص خیال رکھیں. جی حیدرآباد سے قریب کا ایک تو پران علاقہ ہے مقام, وہاں پر ایک مدرسہ چلتا ہے, اس کا خیال رکھیں. اور جی محترم محمد عبد المنان صاحب مالک ہمالیہ بک ڈپو یہ بیمار ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صحت عافیت راحت اور شفا عطا فرمائے, سنت عطا فرمائے.